हाँ, तो अब नमाज का चैप्टर शुरू हो रहा। तो नमाज से रिलेटेड सबसे पहले बेसिक इंफॉर्मेशन जो बहुत जरूरी मालूमात है वो पढ़ेंगे, फिर उसके बाद और भी ज्यादा जो जरूरी मसाइल है वो पढ़ेंगे। देखो, सबसे पहले फर्ज नमाज है और उनके नाम। अफसोस की बात है कि आजकल ऐसे बहुत सारे मुसलमान हैं, अगर मैं कहूँ कि 40% मुसलमान आज भी ऐसे हैं हमारे पास, कि उनको कितनी नमाजें हैं और नमाजों के नाम क्या है भी मालूम नहीं। अल्लाह माफ फरमाए। तो ये मालूम करना है, हर मुसलमान को मालूम भी करना है, अमल भी करना है। हर मुसलमान पर दिन और रात में 5 वक्त नमाज पढ़ना फर्ज है। वो कौन से है? पहली नमाज है फज्र। फज्र की नमाज जो हम लोग सुबह सादिक से पहले जो हम लोग क्या बोलते हैं, सुबह सादिक के बाद पढ़ते हैं। ठीक है, तुलो आफ्ताब से पहले, सुबह सादिक के बाद। यानी जैसे ही आसमान में एक उजाला आना शुरू होता ना, रोशनी आना शुरू होती ना, जब से नमाज का वक्त शुरू होता, सूरज के निकलने से पहले पहले खत्म हो जाता। ठीक है, तो ये है फजर की नमाज का। दूसरी जो नमाज है वो जोहर, जिसको हम लोग जोहर दोपहर में अदा करते हैं। ठीक है। तीसरी नमाज है असर, असर की नमाज, जिसको हम लोग 5 बजे इस तरह के टाइम में अदा करते हैं। चौथी नमाज है मगरिब की नमाज। पांचवी नमाज है इशा की नमाज, जो हम लोग रात में अदा करते हैं। तो नमाजों के टाइमिंग से रिलेटेड मैं कई मरतबा आप लोगों को बता चुका हूं। आप लोगों की सहूलत के लिए नमाज टाइमिंग्स बोल के एक ऐप है, आप इंस्टॉल कर लीजिए। उसके लिंक भी मैं आपको कई मरतबा दे चुका हूं, वो इंस्टॉल कर लीजिए। इंशाल्लाह उसमें आपको हर नमाज का वक्त बहुत इजी से मालूम हो जाएगा। ठीक है, अब आगे देखो नमाज की रकातें, यानी कौन सी नमाज में कितनी कितनी रकातें हैं। फजर में 2 रकात नमाज फर्ज है। जोहर में 4 रकात नमाज फर्ज है। असर में 4 रकात नमाज फर्ज है। मगरिब में 3 रकात नमाज फर्ज है। इशा में 4 रकात नमाज फर्ज है। तो ये फर्ज नमाजों की तादाद। सुन्नत और नफिल की रकातें। फजर में फरज से पहले 2 रकात सुन्नत है। जोहर में फरज से पहले 4 रकात सुन्नत, फरज के बाद 2 रकात सुन्नत और 2 रकात नफिल है। ठीक है। असर में फरज नमाज से पहले 4 रकात नफिल है। मगरिब में फरज के बाद 2 रकात सुन्नत, 2 रकात नफिल है। इशा में फरज के बाद 2 रकात सुन्नत, 2 रकात नफिल, 3 रकात वाजिबुल वित्र। 3 रकात वाजिबुल वित्र है। इन 3 रकात को वाजिबुल वित्र कहते हैं, जो कि वाजिब फरज की तरह जरूरी है, कंपलसरी पढ़ना। ठीक है, अब देखिए यहां तक एक बेसिक इंफॉर्मेशन। अब आगे नमाज के शराइत, यानी नमाज सही होना बोले तो क्या क्या शर्तें होना जरूरी है वो देखिए आप यहाँ पर। ठीक है, नमाज के शराइत देखिए। अनोखा निमिषम వచ్చేస్తుంది। जी, वो क्या क्या है देखिए। यानी वो काम जिनके बगैर नमाज शुरू ही नहीं होती, नमाज होती च नहीं। नमाज की 7 शर्तें हैं। नमाज में 7 शराइत हैं, 7 शर्तें हैं। ठीक है। नंबर 1, बदन का हर किस्म की नजासत, नजासत बोले तो गंदगी को बोलते हैं। हर किस्म की गंदगी से पाक होना। हमारी बॉडी है ना, हर किस्म की गंदगी से पाक रहे। नंबर 2, कपड़ों का पाक होना। कपड़े भी हमारे गंदगियों से पाक रहे। पाक बोले तो, गंदगी बोले तो क्या ये समझना है, पेशाब, पाखाना, हैज, निफास, इस तरह की जो चीजें हैं वो गंदगियां हैं। ठीक है, मामूल से पसीना और क्या बोलते हैं, धूल मट्टी, वो गंदगी नहीं है। ठीक है, इसको जहन में रखो। कपड़ों का पाक होना। नंबर 3, जिस जगह हम लोग नमाज पढ़ रहे वो जगह का पाक होना। नंबर 3, नंबर 4, सतर। सतर यानी मर्द को नाफ से, नाफ बोले तो बम्बई बोलते ना, बम्बई बोलते, हाँ, तेलुगु में नाभि बोलते, वहां से घुटने तक और घुटनों तक, यानी घुटनों के नीचे तक, घुटने इंक्लूडिंग घुटने, गुड़गे के नीचे तक। गुड़गे भी सतर में इंक्लूड है, गुड़गे भी दिखाना नहीं मर्द वाले। ठीक है, गुड़गे के नीचे तक ये मर्द का सतर यानी छुपाने का हिस्सा। और औरत का छुपाने का हिस्सा क्या, औरत का सतर, औरत का छुपाने का हिस्सा क्या बोले तो, सिवाय चेहरे,
ہتھیلیاں اور قدم کے پورے اور قدم کے یعنی سوائے چہرہ، ہتھیلیاں اور قدموں یعنی جو جس سے ہم لوگ چلتے نا پیراں، اس کے علاوہ، یہ تین کے علاوہ پورے بدن کا چھپانا ضروری ہے. نماز میں اگر آپ کی چوٹی نظر آتی ہے تو نماز نہیں ہوگی. نماز میں اگر آپ کی پیٹھ نظر آتی ہے تو نماز نہیں ہوگی. نماز میں اگر آپ کا پیٹ نظر آتا ہے تو نماز نہیں ہوگی. چہرہ، ہتھیلیاں اور قدم سامنے پواں جو ہے نا پواں، وہ یہ تین کے علاوہ پورا بدن چھپانا عورت ضروری ہے. مردوانہ کیا بولے تو یہاں ناف سے لے کو گڑگان کے نیچے تک کا حصہ چھپانا مردوانے کے واسطے فرض ہے. اگر مردوانہ گڑگیاں کے اوپر پین کو پڑا تو نماز نہیں ہوتی، اور عورت یہ تین چیزوں کے علاوہ کوئی چوتھی چیز دکھا کر نماز پڑھتی ہے تو نماز نہیں ہوتی. یہ نماز کی شرط ہے. بات آئی سمجھ میں؟ آگے دیکھیے، قبلے کی طرف منہ کرنا، قبلے کی طرف منہ کر کو نماز پڑھنا. اس کے بعد نماز کی نیت کرنا. اس کے بعد نماز کا وقت ہونا. نماز کا وقت ہونے سے پہلے نماز پڑھے تو بھی نماز فرض جو نماز ہے وہ نہیں ہوتی. ٹھیک ہے، تو یہ نماز کے شرائط ہو گئے. اچھا، یہ شرطیں پوری ہونے کے بعد ہم لوگ نماز شروع کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اور نماز شروع ہونے کے بعد نماز میں فرائض یعنی وہ باتیں جن کے بغیر نماز ہوتی ہی نہیں، اور نماز شروع کر ڈالے. نماز شروع کرنے کے بعد اگر یہ 6 چیزوں میں سے کوئی ایک چیز بھی اگر ہم لوگ چھوڑ دیے نا تو نماز ہی نہیں ہوتی. وہ کیا کیا ہے؟ نمبر 1 تکبیر تحریمہ کہنا. تکبیر تحریمہ بولے تو فرسٹ بار اللہ اکبر، اللہ اکبر بول کو پہلی مرتبہ بولتے نا ہم لوگ، اسے وہ اللہ اکبر کو تکبیر تحریمہ بولتے. تو یہ تکبیر تحریمہ جو ہے فرض ہے، ضرور بولنا، کمپلسری بولنا. ٹھیک ہے. نمبر 2 قیام یعنی کھڑا ہونا فرض ہے. اگر کوئی ایسا مجبور ہے کہ بالکل کھڑا نہیں ہو سکتا، اس کے پاس کھڑے ہونے کی طاقت ہی نہیں ہے، تو پھر اس کے لیے بیٹھنے کی اجازت ہے. ورنہ جو آرام سے بہت سارے مسجدوں میں ہم لوگ دیکھتے ہیں، بہت سارے بڈھے دنیا پوری پھرتے، وہاں پھرے یہاں پھرے، وہ دکان کرنے گئے، گھر کے کام کرے، سب کرتے، مسجد میں آتے فین کے نیچے جم کو ایک کرسی ڈالنے کو بیٹھ جاتی، سوتے رہتے. وہ غلط ہے. اگر کھڑے ہونے کی طاقت ہے تو کھڑا ہونا ضروری ہے، ورنہ نماز نہیں ہوتی. نمبر 3 قرات یعنی قرآن مجید پڑھنا. قرآن مجید کا کچھ تو بھی حصہ پڑھنا ضروری ہے. اچھا. نمبر 4 رکوع کرنا ضروری ہے. نمبر 5 2 سجدے کرنا ضروری ہے. نمبر 6 قید اخیرہ یعنی نماز کے اخیر میں، 4 رکعت والی نماز ہے تو 4 رکعت کے بعد، 2 رکعت والی نماز ہے تو 2 رکعت کے بعد، 3 رکعت والی نماز ہے تو 3 رکعت کے بعد اتحیات کی مقدار بیٹھنا. یعنی اتحیات پڑھنے کے اتنا ٹائم ہے تو لگتا ہے کہ اتنا ٹائم بیٹھنا فرض ہے، اتحیات پڑھنا واجب ہے. تو یہ بیٹھنا فرض ہے. تو یہاں تک ہو گئے نماز کے فرائض. اب آگے دیکھیں نماز کے واجبات یعنی وہ باتیں جن کا ادا کرنا بہت ضروری ہے، اور اگر بھولے سے یعنی بھول کو چھوٹ جائے، بھولے سے چھوٹ جائے تو سجدے سہو سے نماز ہو جاتی ہے. واجبات نماز کے بعد سجدے سہو کا ذکر کیا جائے گا. یعنی سجدے سہو بولے تو کیا، اس کے بارے میں انشاءاللہ واجبات نماز پڑھنے کے بعد ہم لوگ سجدے سہو کے بارے میں تفصیل سے پڑھیں گے. ٹھیک ہے، بس کیا یہاں تک زیادہ ہو گیا سمجھو. نماز کے فرائض تک بس لو، نماز کے واجبات اور سجدے سہو ملا کر پڑھیں گے. کیا بولتے ہیں آپ لوگ؟ جی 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 یہاں تک رہنے دو، نماز کے فرائض ختم تک رہنے دو. نماز کے واجبات اور سجدے سہو کے مسائل اور عورتوں کی نماز کے فرق، یہ 3 چیزیں ملا کر ہم لوگ پڑھ لیں گے آئندہ کی کلاس میں. تو یہ جو چیزیں ہیں آپ لوگ اچھی طرح سے یاد کیجئے اور اس کو لکھ کر بھی لائیے. کوئی سوال ہو تو کر سکتے ہیں. سجدے سہو مطلب کیا ہے؟ غلطی ہو جاتی. وہی نیکسٹ کلاس تک ویٹ کر لیجیے انشاءاللہ. جی تفصیل سے پڑھیں گے نیکسٹ کلاس میں، پوری کلاس ہے اس کے بارے میں انشاءاللہ. دینیات کی کلاس میں مس مت کیجئے، انشاءاللہ پڑھیں گے. ابھی جو پڑھے اس میں کوئی ڈاؤٹ ہو تو پوچھیں. کیا کیا پڑھے آج؟ نمازوں کے بعد نمازوں کے نام پڑھے، نمازوں کی ٹائمنگز پڑھے، نمازوں کے رکعتیں پڑھے، اس کے بعد اذان اقامت کے بارے میں پڑھے. اس سے ریلیٹڈ کوئی سوال ہو تو پوچھیں.